مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ان کے اپنے یہاں بھی کتنے ریئیکشنز ہیں. میں نے ریڈرز ڈائجسٹ میں ایک اسٹوری پڑھی ایک خاتون کی, جس نے کہا کہ مجھے حیرت تھی سوسائٹی پر کہ میں بیمار تھی, میں نے اپنے باس سے کہا کہ آپ مجھے اتنی شدت کی ٹھنڈ میں ٹانگیں کور کرنے کی اجازت دے دو کہ میں ٹانگیں کور کر کے جاب کرنے آ سکوں. تو انہوں نے کہا کہ میں یہ اجازت نہیں دے سکتا, اگر ٹانگیں کور کرنی ہے تو جاب چھوڑنی پڑے گی. مجھے یہ بتائیے, یہ لبرٹی ہے یا آزادی ہے کہ انسان, ایک عورت اپنی ٹانگیں نہیں چھپا سکتی, اپنا گلا نہیں چھپا سکتی, اپنا ہیڈ کور نہیں کر سکتی, اپنی بازو کور نہیں کر سکتی. ایسی سوسائٹی میں کیا حق ہے انہیں کہ وہ حضرت مریم جیسی پاک دامن عورت کو اپنا خدا مان لے؟ معذرت کے ساتھ وہ خدا تو نہیں ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ پاک نے انہیں عظیم خاتون بنایا تھا, خواتین جنت کی سردار ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں وہ خدا ہے. تو جس کے پیچھے چلتے ہیں اس کے کردار کو تو دیکھیں, اس کا کردار کیا ہے. آج ہماری بیٹیوں کو بھی, آج ہماری سوسائٹی کی خواتین کو بھی پروڈکٹیوٹی سے روکنا چاہتے ہیں, تو پروڈکٹیوٹی حیا کے ساتھ.